It's brought to you by allaboutmqm.org, the MQM's knowledge base. صوبہ وزیر اوقاف سندھ عبد الحسیب نے کہا ہے کہ تعلیم میں مقابلے کے رجحان کے ذریعے ہی پڑھے لکھے معاشرے کے قیام کو یقینی بنایا جا سکتا ہے. کراچی کے علاقے شاہ فیصل ٹاؤن میں منعقدہ تحریری مقابلے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صوبہ وزیر نے کہا کہ علم کے فروغ کے لیے معاشرے میں بسنے والے ہر فرد کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. صوبہ وزیر نے طلباء و طالبات پر زور دیا کہ وہ تعلیم کے میدان میں بھرپور محنت کر کے ملک کو قوم کا نام روشن کریں. انہوں نے ہمارا کراچی فیسٹیول کو اتحاد و یکجہتی کے فروغ کا ذریعہ قرار دیتے ہوئے شاہ فیصل ٹاؤن کے ایڈمنسٹریٹر اور ان کی ٹیم کو فیسٹیول کے انعقاد پر مبارکباد پیش کی.